نصر باب ژبوز گور سند وچن سور سند وڈی آسی مور سن تاج لوک پت پکن دنیا چورن لاگن مسجدن تو مقبرن باج ماج کوری کرت اتواس نیرن دوہ دین برن گرن سی خوشی حقس دنیا لورن سوی ہا مال اسی واندر راج اے بابا نصر الدین تم اپنے پیرو مرشد کی نصیحت سنو ایک وقت آئے گا جب خنزیر کو مور کی طرح تاجدار بنایا جائے گا یعنی نالائق اقتدار سنبھالے گا دنیا والے چوروں اور اچکوں کے پیچھے پیچھے چلیں گے مسجدوں اور مقبروں پر قبضہ کریں گے یعنی مسجدوں اور مقبروں کا انتظام و انصرام انہی بدماش اور چوروں کے ہاتھوں میں ہوگا یہ مسجدوں میں گھسنے پر بھی ٹیکس لگائیں گے یعنی انہی کو مسجدوں میں بولنے کی اجازت دیں گے جو ان بدماشوں کے گیت گائیں گے ماں بیٹی کے ساتھ ہاتھ ملا کر گھر کی چار دیواری سے باہر آ کر بیگانہ مردوں کے ساتھ دن گزاریں گے بہرحال اللہ کی مرضی سے دنیا پھر برباد اور تلپٹ ہوگی یہ وہ زمانہ ہوگا جب بندروں کی حکومت ہوگی یعنی بندروں کا کام ہے دوسروں کی نقل کرنا اور دوسرے کا مال چھین کر بھاگ جانا یہی اس وقت کے حاکموں کا بھی حال ہوگا